بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں وقار خان اور آپ دیکھ رہے ہیں وقار خان پینٹ ورکشاپ یوٹیوب چینل آج کی اس ویڈیو میں ہم گاڑی ٹوچین کے حوالے سے بات کریں گے کہ گاڑی کو اگر ٹوچین کیا جائے تو اس میں کس کس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کون سی ایسی باتیں ہیں جن کے بارے میں خیال رکھنا جو کہ پیچھے جو ٹوچین گاڑی کو کھینچ رہا ہے اسے رکھنا چاہیے اور جو آگے گاڑی چلا رہا ہے جس نے ٹوچین کی ہے اسے کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے تو یہ ساری تفصیل اسی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا اور آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں اور سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں جیسا کہ آپ اپنے سکرین پر یہ گاڑی دیکھ سکتے ہیں یہ گاڑی کہیں دور سے آئی تھی پینٹنگ کے حوالے سے اور پینٹ کرنے کے بعد جب اسے واپس لے جایا جا رہا ہے تو میں نے سوچا کہ اس ٹاپک کے اوپر بھی ایک ویڈیو ہونی چاہیے کہ گاڑی ٹوچین کرنے والے کے لیے اور ٹوچین کھینچنے والے کے لیے کن کن ضروری ہدایات پر عمل کرنا چاہیے سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں جو کہ پچھلی گاڑی میں بیٹھا ہے اس کے حوالے سے پچھلی گاڑی میں جو بھی بیٹھا ہو اور جو کہ گاڑی چلا رہا ہو چلانے والا تو اگلا ہوتا ہے پر پیچھے جو سنبھالنے والا ہوتا ہے اسے سب سے پہلے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر کسی رسی کے ساتھ گاڑی کو ٹوچین کیا ہے تو اس رسی کو وہ کم از کم ڈھیلا نہ ہونے دے اگر وہ ڈھیلی ہو گئی تو وہ ٹائر کے اندر پھنسے گی اور نقصان کر سکتی ہے اور رسی بھی ٹوٹ سکتی ہے اور دوبارہ خواری بھی ہوگی دوسرے نمبر کی بات یہ ہے کہ اس پچھلی گاڑی کی بریک ہونا ضروری ہے اگر پچھلی گاڑی کی بریک نہیں ہے اور آگے والا جو گاڑی کھینچ رہا ہے وہ کبھی سپیڈ دے دیتا ہے تو پیچھے کی بریک نہ ہونے کی وجہ سے آگے جا کے گاڑی ہٹ ہو سکتی ہے اور نقصان ہو سکتا ہے اور جو آگے چلا رہا ہے اسے سب سے پہلے تو شیشے میں خیال رکھنا چاہیے کہ پیچھے گاڑی کی کیا پوزیشن ہے اور جب آگے والا گاڑی چلا رہا ہے تو اسے اپنے ڈبل انڈیکیٹر جو ہے وہ چالو کرنے چاہیے کہ یہ محسوس ہو سکے آگے اور پیچھے والوں کو کہ بھائی اس گاڑی میں کوئی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے یہ وہ ہو رہی ہے تیسری نمبر کی بات گاڑی کا جو فاصلہ ہے وہ کم سے کم رکھیں زیادہ سے زیادہ 7 سے 8 فٹ کا فاصلہ رکھیں اور رش کے دوران بہت سی احتیاط کرنی چاہیے اکثر موٹر سائیکل والے حضرات جو ہیں وہ گھس جاتے ہیں اور پیچھے والے کے لیے جو ہے تکلیف کا باعث بن سکتے ہیں تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ نگہبان